سے خدا جدا نہ کرے، دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے، دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے، دل کو خدا نہ کرے، کسی خدا نہ کرے، کسی خدا نہ کرے، سب سبھی سب طبیبوں نے دے دیا ہے جواب، سب طبیبوں نے دے دیا ہے جواب، آ گئی عیسیٰ اگر دوا نہ کرے، آ گئی عیسیٰ اگر میرے ساتھ پڑھیے، آہ عیسیٰ اگر دوا نہ کرے، آہ عیسیٰ اگر دوا نہ کرے، اللہ رضا سب چلے مدینے، میں نہ جاؤں ارے خدا نہ کرے، میں نہ جاؤں ارے خدا نہ کرے، کسی لوٹ لے خدا نہ کرے، سے خدا جدا نہ کرے، جدا نہ کرے، جدا نہ کرے، بہت دیر سے فرمائش آ رہی ہے۔